كان بخشي فهد عالم مظهر نوبي خدا نام سارا پیر کامل قابل جوارا مرحلما دوستو ایک بار پھر میں بتاتا چلوں کہ اس پروگرام کو حضور داتا گنج بخش علی حجبیری رحمت اللہ علیہ کے قدس مبارک سے بھی نسبت ہے کیونکہ سیدی و مرشدی و مولانی و والدی کو یہ جو فیض ملا ہے وہ بھی حضور داتا گنج بخش علی حجبیری رحمت اللہ علیہ کے واسطے سے ملا ہے یہ قدس مبارک حضور قیوم زمان مجدد دوران بھی ہے اور یہ قدس مبارک حضرت حضور داتا گنج بخش علی حجبیری رحمت اللہ علیہ کی ہے اس لیے اب انتظار کی گھڑیاں اب خطاب کے لیے تشریف لاتے ہیں حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر ہمارے مہمان خطیب ڈاکٹر محمد حسین پادری صاحب تشریف لاتے ہیں گجرات کی سرزمین سے علامہ مولانا